حج کے ساتھ ایک ہے عمرہ حج سال میں صرف ایک مرتبہ فرض ہوتا ہے جبکہ عمرہ انسان جب مرضی چاہے کر سکتا ہے حج کے علاوہ جو دن ہوتے ہیں یعنی حج ذی الحجہ میں ہوتا ہے ذی الحجہ کے علاوہ محرم کا مہینہ ہے عمرہ کر سکتا ہے سفر کا مہینہ ہے عمرہ کر سکتا ہے ربیع الاول کا مہینہ ہے عمرہ کر سکتا ہے ربیع الثانی کا مہینہ ہے عمرہ کر سکتا ہے جمادی الاولا کا مہینہ ہے عمرہ کر سکتا ہے جمادی الثانی کا مہینہ ہے عمرہ کر سکتا ہے رجب کا مہینہ ہے عمرہ کر سکتا ہے شابان کا مہینہ ہے عمرہ کر سکتا ہے رمضان کا مہینہ ہے عمرہ کر سکتا ہے رمضان کے بعد شوال کا مہینہ ہے عمرہ کر سکتا ہے اس کے بعد ذی قادہ کا مہینہ ہے عمرہ کر سکتا ہے سوائے ذی الحجہ کی لیکن ذی الحجہ میں بھی عمرہ ہوتا ہے پہلے حج کرے پھر عمرہ کرے یا پہلے عمرہ کرے پھر حج کرے عمرہ تو اس میں بھی ہوتا ہے لیکن یہ جو گیارہ مہینے ہیں اس میں خاص عمرہ ہوتا ہے حج نہیں ہوتا اس میں صرف عمرہ ہوتا ہے حج نہیں ہوتا حج صرف ایک مہینے میں ہوتا ہے ذیل حجے کے مہینے میں اب جو کوئی چاہتا ہے کہ میں عمرہ کر کر لوں تو اس کو چاہیے کہ جیسے ہی اذان ہوتی ہے جیسے ہی اذان ہوتی ہے اذان کو خاموشی سے سنیں اذان کا جواب دے جیسے ہی محزن کہے اللہ اکبر یہ بھی کہے اللہ اکبر اسی طرح جب محزن کہے اشدو اللہ الہ الا اللہ یہ بھی کہے اشد اللہ الہ الا اللہ محزن کہے اشد اللہ محمد الرسول اللہ یہ بھی اسی طرح دہرائے حل آل صلاح علی آل الفلاح اسی طرح یہ بھی دہراتا رہے لیکن جیسے ہی اذان ختم ہو جائے اذان ختم ہونے کے بعد اذان کے ختم ہونے کی دعا پڑے وہ کیا ہے اللہ رب عاوتی طعم و صلاط القائمہ عاط محمد ان الوصیلۃ الفضیلہ اور اسی طرح و بحث مقام محمود ان الدی وادہ ان نقلاء یہ بھی پڑھ سکتے ہیں اور اس سے بڑی والی وہ بھی پڑھ سکتے ہیں تو اس کے بعد یہ دعا پڑھی اس دعا کے پڑھنے کے بعد تلبیہ پڑھیں تلبیہ کیا ہے لبیک کلّم لبیک لبیک لا شریک کلا لبیک ان الحمد للک لا شریک لک یہ کب پڑھتے ہیں یہ وہاں پر پڑھتے ہیں کہاں پڑھتے ہیں حج میں پڑھتے ہیں عمر میں پڑھتے ہیں حرم شریف میں پڑھتے ہیں تو جو کوئی یہاں پر پڑھے گا ہر اذان کے بعد دعا پڑھنے کے بعد پڑھے گا تو اللہ پاک اس تلبیہ پڑھنے کی برکت سے جلد سے جلد اس کو اپنے گھر میں بلا لے اللہ یہ بار بار بول رہا ہے یا اللہ میں حاضر ہوں لبھیک اللہ لبھک یا اللہ میں حاضر ہوں یا اللہ میں یہاں پاکستان میں بیٹھا ہوں یا اللہ میں کراچی میں بیٹھا ہوں میرے پاس پیسے نہیں ہیں میں جا نہیں سکتا آپ تو ہر چیز پر قادر ہیں بغیر پیسوں کے پہنچا دیں آپ آپ تو بغیر پیسوں کے کوئی اسباب بنا دیں آپ وہاں پہنچا سکتے ہیں تو ہر نماز کے لیے جیسے ہی اذان ہو ازان کے بعد دعا پڑھیں دعا کے بعد یہ تلبیہ پڑھیں انشاءاللہ اللہ پاک جلد سے جلد آپ کو حرمین شریفین کی زیارت کروا دیں جلد سے جلد آپ کو عمرہ کرنے کی سعادت نصیب ہو جائے گی تو یہ ایک وظیفہ ہے اس کو یاد رکھیں گے نا انشاءاللہ اب عمرہ کس کو کہتے ہیں عمرہ لغت میں کہتے ہیں زیارت کرنے کو کس کو کہتے ہیں زیارت کرنے کو بیت اللہ کی زیارت کرنے کو عمرہ کہتے ہیں اب اصطلاع میں کس کو بولتے ہیں اصطلاع میں بولتے ہیں کہ اپنے گھر سے یا مقات سے میقات اپنے گھر سے یا میقات سے یا ہل سے احرام باندھ کر احرام باندھ کر بیت اللہ کا طواف کرنا احرام سمجھتے ہیں نا وہ جو دو چادریں ہوتی ہیں وہ باندھ کر بیت اللہ کا طواف کرنے کو عمرہ کہتے ہیں اپنے گھر سے احرام باندھ لیا یا پھر جس جگہ پر جا کر جو میکات ہے آپ کا وہاں سے احرام باندھ لیا اس کے بعد بیت اللہ میں گئے اور وہاں پر طواف کیا اس کو کیا بولتے ہیں عمرہ کہتے ہیں عمرے میں صرف تین کام ہوتے ہیں کتنے کام ہوتے ہیں تین کام ہوتے ہیں جب احرام باندھ لیا نیت بھی کر لی سب سے پہلا کام جو کہ فرض ہے جو کہ فرض ہے وہ ہے طواف کرنا وہ ہے بیت اللہ کا تواف کرنا سات چکر سات چکر لگانا یہ فرض ہے اگر کوئی تواف نہ کرے تو عمرہ نہیں ہوگا اسی طرح دوسرا کام دوسرا کام یہ ہے کہ جو صفا مروہ کی جو پہاڑ ہے اس کی صحیح کرنا وہ بھی ساتھ ہے صفا پہ گئے مروہ پہ آئے صفا پہ گئے مروہ پہ آئے صفا پہ گئے مروہ پہ آئے. آئے یہ بھی سات چکر ہیں یہ بھی کرنا عمرے میں کیا ہوتا ہے ضروری ہوتا ہے یہ بھی واجب ہے تواف کرنا فرض ہے اور صحیح کرنا صفحہ مروہ کی کیا ہے یہ واجب ہے اسی طرح تیسرا اور آخری کام تیسرا اور آخری کام کیا ہے جب طواف بھی کر لیا صفہ مروہ کی جو ہے صحیح بھی کر لی آخر میں اپنے بالوں کو منوانا یا تو گنجا کروا لیں یا بالوں کو چھوٹا کروا لیں یہ آخری کام ہوتا ہے یہ عمرہ ہوگی ہے تو یہ تین کام عمرے میں ضروری ہوتے ہیں درس قرآن درس حدیث اصلاحی بیانات فقی مسائل اور وظائف کے لیے مفتی ابو بکر انصاری کے چینل کو سبسکرائب کریں